إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قبل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا اما بعد معزز حاضرین اللہ کی یہ سنت ہے کہ جب کوئی بابرکت چیز کسی جگہ کو اپنا گھر بنا لے تو اس کے آس پاس اس کی برکتیں پھیل جاتی ہیں جیسا کہ عطر جس جگہ رکھا جائے اگرچہ کہ عطر ختم ہو جائے لیکن عطر کی خوشبو آس پاس پھیلی ہوئی رہتی ہے نیک لوگ باعزت لوگ شریف لوگ ان کی شرافت ان کی بزرگی ان کی نیکی ان کے ماحول پر بڑا بہترین اور بڑا گہرا اثر چھوڑتی ہے ابراہیم علیہ السلام کی مثال نے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں نبیوں کا ایک لمبا سلسلہ رکھا عیسیٰ علیہ السلام کی مثال نے
تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھی حواری کہلائے، ان کا ایک مقام و مرتبہ بنا۔ بالکل اسی طریقے سے نبی یہودا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہ رہے ان کے ساتھی صحابہ کہلائے اور ان کا وہ مقام بنا کہ جس مقام کی برابری تو دور کی بات، جس مقام کے قریب تک کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کو آپ دیکھیں، خاندان کو وہ شرف، اہل بیت کو وہ مقام ملا کہ وہ مقام اہل بیت کے علاوہ کسی اور کو حاصل نہ ہوا۔ آل بیت یا اہل بیت جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے ہیں، تمام امت کے مقابلے میں اپنا ایک مقام و مرتبہ رکھتے ہیں اور پوری امت مسلمہ پر ان کے کچھ حقوق ضرور بنتے ہیں۔ یا اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم، یا اللہ تعالیٰ کی اہل بیت کو وہ مقام و احترام دینا ہے جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات میں سے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے احکامات میں سے یہ بھی ایک حکم ہے، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، کہ میرے اہل بیت سے متعلق میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اہل بیت کے ساتھ حسن سلوک کے مسئلے میں میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تین تین مرتبہ اللہ کا واسطہ دیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کے مسئلے کو لے کر کے۔ اور معزز حاضرین، اہل بیت ہوتے کون ہے؟ اہل بیت کا ذکر قرآن مجید میں ہے، اہل بیت کا ذکر اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا کہ جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بزرگی کی عمر کو پہنچ گئے، کچھ فرشتے ان کے پاس آئے، فرشتوں کے آنے کا مقصد ایک یہ بھی تھا کہ آ کر کے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اولاد کی خوشخبری سنا دیں۔ جب خوشخبری سنائی تو اہل بیت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی شرما گئیں، پریشان ہو گئیں، کہنے لگی کہ اس عمر میں کون سی اولاد، اس بڑھاپے میں کون سی اولاد؟ تو فرشتوں نے کہا، اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت، کہ تم اللہ کے حکم سے، اللہ کی رحمتوں برکتوں سے کیوں تعجب کرتی ہو؟ اللہ تعالی نے یہاں پر اہل بیت کا ذکر کیا۔ اہل بیت وہاں پر کون تھے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ، وہ اکیلی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت میں سے تھی۔ تو اہل بیت کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کے لیے کیا۔ اور ایسا ہی کچھ تذکرہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق بھی ملتا ہے، اذ قال موسیٰ لأہلہ امکثوا انی آنست نارا، کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی سے کہا کہ رکو رکو، مجھے آگ یہاں پہ دکھائی دے رہی ہے، شاید کہ مجھے کچھ روشنی مل جائے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کے لیے اہل کا استعمال کیا۔ تو معزز حاضرین، اہل بیت میں سب سے پہلے اس شخص کے بعد اگر کوئی داخل ہوتی ہیں تو اس کی بیویاں داخل ہوتی ہیں، اس کی بیوی اہل بیت میں داخل ہوتی ہے۔ اور معزز حاضرین، اہل بیت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے آل بیت کو اگر ہم دیکھیں تو صحابہ نے کہا اہل بیت میں چار خاندان داخل ہوتے ہیں، آل عباس،
عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آل و اولاد، آل علی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آل اولاد، آل جعفر، جعفر رضی اللہ عنہ کی آل و اولاد، آل عقیل، عقیل کی آل و اولاد، یہ چار لوگ اہل بیت میں اور ان کے پورے خاندان والے اہل بیت میں داخل ہوتے ہیں. ورنہ عوام میں جو مشہور ہے، عوام جس کو اہل بیت سمجھتی ہے اس کی ایک اور تعبیر عوام میں مشہور ہے، یا پھر فساد پیدا کرنے والوں نے کچھ غلط چیزوں کو مشہور کروا دیا، پنج تن پاک. پنج تن پاک یعنی علی رضی اللہ عنہ، فاطمہ رضی اللہ عنہ، حسن رضی اللہ عنہ، حسین رضی اللہ عنہ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام. یہ پانچ تن، یہ پانچ بدن، یہ پانچ لوگ پاک ہیں، یہی پانچ اہل بیت ہیں. معزز حاضرین، اہل بیت اتنا مختصر نہیں ہے، اہل بیت اتنا چھوٹا نہیں ہے. اہل بیت کے تعلق سے اگر تفصیل میں جائیں تو بڑی اولادیں ان کی ملیں گی. آل علی کو لے لیں، آل علی، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کل اولاد، جس میں حسن حسین بھی شامل ہیں، حسن حسین بھی شامل ہیں، جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ سیدہ شباب اہل الجنہ، کہ جنتی نوجوانوں کے یہ دونوں سردار ہوں گے. آل علی مکمل 18 بیٹے اور 19 بیٹیاں ہیں، 18 بیٹے اور 19 بیٹیاں، 37 اولاد ہیں جو مکمل آل بیت میں داخل ہوتے ہیں. اور انہی کی اولاد میں آگے بڑھیں تو زید العابدین کے تقریباً 24، اور آگے بڑھیں موسیٰ کاظم کے تقریباً 60، اور ایک طرف سے آل عباس کو لے لیں، آل جعفر کو لے لیں، آل عقیل کو لے لیں، تو یہ اہل بیت ہیں. تو معزز حاضرین، اہل بیت یہ گنے چنے لوگوں کا نام نہیں ہے. اور جیسا میں نے ابتدا میں کہا، جیسا میں نے ابتدا میں کہا کہ آل بیت میں اس شخص کے بعد جس کا نام لیا جاتا ہے آل محمد، آل محمد، تو محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے پہلے آپ کی بیویاں داخل ہوتی ہیں، سب سے پہلے آپ کی بیویاں داخل ہوتی ہیں. اور معزز حاضرین، معزز حاضرین، اللہ کے نبی سے محبت یہ ایمان کی تکمیل کی نشانی ہے. اللہ کے نبی جس سے محبت کریں ان سے محبت یہ ایمان کے تکمیل کی نشانی ہے. تو آل بیت سے محبت، اللہ کے نبی سے محبت ہے، اللہ کے نبی سے محبت یہ ایمان کی تکمیل کی نشانی ہے. معزز حاضرین، آل بیت سے محبت کی جائے، آل بیت سے محبت کی جائے، آپ کی ازواج مطہرات سے محبت کی جائے، آپ کے گھر والوں سے محبت کی جائے. اور کون؟ جن سے اللہ کے نبی نے محبت کی، جو اللہ کے نبی کے محبوب تھے، جو اللہ کے نبی کے محبوب تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا، اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک، جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اولاد، اس کے والدین، بلکہ پوری دنیا کے لوگوں سے سب سے زیادہ محبوب ترین نہ ہو جاؤں، تب تک اس کا ایمان مکمل نہیں ہوگا. تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی سے محبت ایمان کا تقاضا ہے، اللہ کے نبی سے محبت ایمان کا تقاضا ہے. بلکہ اللہ کے نبی نے جس جس سے محبت کی ان سے محبت یہ ایمان کا تقاضا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ کسی غزوے سے واپس لوٹ رہے تھے، جبل احد پہ نظر پڑی، جبل احد پہ نظر پڑی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ھذا جبل یحبنا ونحبه، یہ تو وہ پہاڑ ہے جو ہمارا محبوب ہے، ہم اس کے محبوب ہیں، وہ ہمیں چاہتا ہے، ہم اسے چاہتے ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی سے محبت، اور اللہ کے نبی جس سے محبت کرے ان سے محبت، یہ ایمان کا تقاضا ہے. اور معزز حاضرین، اہل بیت سے محبت، اہل بیت سے مراد اللہ کے نبی کی بیویاں، اللہ کے نبی کی اعلی اولاد، اللہ کے نبی کی اولاد سے بڑھنے والی نسلیں، اور اسی طریقے سے آل جعفر، آل عقیل، آل عباس، آل علی، یہ تمام کے تمام، یہ تمام کے تمام، ان سے محبت کرنا ہمارا ایمان کا تقاضا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف صحابہ کی روایتیں ہیں، جن میں سے ایک روایت یہ ہے، جن میں سے ایک روایت یہ ہے کہ زید بن ارقم رحمہ اللہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، جس کو امام مسلم نے بیان کیا، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، وَأَنَا تَارِكُمْ فِيكُمْ ثَقَلَيْنِ،
کہ میں تم میں دو بڑی ذمہ داریاں چھوڑ کے جا رہا ہوں، میں تم میں دو بڑی ذمہ داریاں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ، کتاب اللہ ایک اللہ کی کتاب ہے جو میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں، فحث علی کتاب اللہ ورغب فیہ، اللہ کی کتاب پر اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو ابھارا، رغبت دلائی، پھر اس کے بعد کہا واہل بیتی، واہل بیتی، اور میں تم میں ایک اور ذمہ داری دے رہا ہوں، اہل بیت کی ذمہ داری، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، کہ میں اللہ کا تمہیں واسطہ دلاتا ہوں، اللہ کا واسطہ میں تمہیں دیتا ہوں اہل بیت کے مسئلے کو لے کر کے۔ معزز حاضرین، یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ محبت صحابہ کرام کے دلوں میں تھی، یہ محبت صحابہ کرام کے دلوں میں تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، والذی نفسی بیدہ، والذی نفسی بیدہ لقرابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی من ان اصل قرابتی، کہتے ہیں قسم اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں اللہ کے نبی کی رشتہ داریوں کو، میں اللہ کے نبی کی رشتہ داریوں کو جوڑے رکھوں، یہ مجھے زیادہ پسند ہے اس کے مقابلے میں کہ میں اپنے رشتے کی پرواہ کروں، میرے اپنے رشتے کے مقابلے میں اللہ کے نبی کے رشتے کی محبت، اللہ کے نبی کے رشتوں سے جڑنا، یہ مجھے کہیں زیادہ پسند، یہ مجھے کہیں زیادہ محبوب ہے۔ تو معزز حاضرین، اہل بیت کا اپنا ایک مقام ہے، اہل بیت کا اپنا ایک مرتبہ ہے، اہل بیت کو اللہ نے وہ مقام و مرتبہ عطا کیا کہ ان سے محبت اللہ کے نبی کے محبت کا ایک حصہ ہے۔ معزز حاضرین، یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ انہی سے ایک اور روایت مروی ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا ارقبوا محمدا فی اہل بیتہ، ارقبوا محمدا فی اہل بیتہ، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے میں اللہ کے نبی کا خیال رکھو، اللہ کے نبی کے گھرانے کا مسئلہ آئے تو اللہ کے نبی کو یاد رکھو، اللہ کے نبی کے اس رشتے کو یاد رکھو۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور جگہ ارشاد ہے، کہتے ہیں فاطمہ، فاطمہ بضعۃ منی یقبضنی ما یقبضها ویبسطنی ما یبسطها، کہ یاد رکھو، یاد رکھو، فاطمہ میرے بدن کا ایک حصہ ہے، جو اسے اچھا لگے مجھے اچھا لگے، جو اسے برا لگے وہ مجھے برا لگے۔ پھر آپ نے کہا وَإِنَّ الْأَنْسَابَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تَنْقَطِعْ غَيْرَ نَسَبِي وَسَبَبِي وَصِحْرِي، یاد رکھو کہ قیامت کے دن پورے رشتے ختم ہو جاتے ہیں، قیامت کے دن پورے رشتے ختم ہو جائیں گے سوائے میرے اپنے نسب کے، سوائے میرے اپنے سبب کے، یا سوائے میرے زوجیت سے، بیویوں سے جڑنے والوں کے رشتے کے، یہی قیامت کے دن باقی رہیں گے، باقی تمام رشتے دنیا کے ختم ہو جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی کے رشتوں سے جڑنا، اللہ کے نبی کے رشتہ داروں سے محبت کرنا، اللہ کے نبی کے رشتہ داروں سے تعلقات رکھنا، ان کا احترام کرنا، یاد رکھیں یہ ایمان کا ایک حصہ ہے، یہ رشتوں کو قیامت کے دن اللہ کے نبی سے اپنے آپ کو جوڑے رکھنے کا ایک ذریعہ ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ جو ذمہ داریاں میں نے تمہیں عطا کی ہیں، اس میں سے ایک ذمہ داری اہل بیت کی ذمہ داری میں نے تمہیں دی ہے کہ تم ان کا خیال رکھنا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام زندہ تھے، اللہ کے نبی سے جڑے ہوئے تھے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہو جانے کے بعد، ایک مرتبہ قحط سالی ہو گئی، بارش میں تاخیر ہو گئی، تو سیدھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا عباس کے پاس چلے گئے، جا کر کے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے عباس، جب تک اللہ کے نبی زندہ تھے، ہم اللہ کے نبی کے ذریعے اللہ تک پہنچا کرتے تھے، اور آج اللہ کے نبی ہمارے درمیان موجود نہیں رہے، آپ کے چچا ہیں، آپ اللہ کے نبی کے چچا ہیں، آپ آئیں، آپ اللہ سے دعا کریں، ہم آمین کہیں گے، اللہ سے بارش طلب کریں۔ چنانچہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کی، اور عمر بن خطاب نے اللہ سے کہا اے اللہ، جب تک تیرا نبی زندہ تھا، تیرے نبی سے ہم دعاؤں کی درخواست کر لیا کرتے، آج تیرا نبی زندہ نہیں رہا، تو تیرے نبی کے چچا کو ہم لے کے آئے ہیں، عباس کو ہم لے کے آئے ہیں، اس کی دعائیں قبول فرما۔ تو معزز حاضرین، یہ وہ رشتے تھے جو صحابہ نے اہل بیت سے جوڑے۔ اور اس کے علاوہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عباس کے بیٹے تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشیر خاص تھے، مشورے کی مجلسیں ہوا کرتی، تمام بزرگ ہوتے اور یہ نوجوان کم عمر صحابی
حضرت عمر کے قریب ہوا کرتے تھے، حضرت عمر کے مشوروں میں شریک رہا کرتے تھے، یہاں تک کہ بعض صحابہ کو اعتراض ہونے لگا کہ ہمارے اپنے بچے بھی انہی کی عمر کے آس پاس ہیں۔ تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام لوگوں کے سامنے واضح کیا۔ تو معزز حاضرین، یہ احترام تھا، یہ احترام تھا جو ان لوگوں نے اہل بیت کے ساتھ کیا۔ تو اہل بیت سے محبت یہ ایمان کا ایک حصہ ہے، اہل بیت سے محبت رکھنی چاہیے، اہل بیت کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا چاہیے۔ اور جیسا میں نے کہا، اہل بیت وہ ہیں جو آل عباس سے ہوں، آل علی سے ہوں، آل جعفر سے ہوں، آل عقیل سے ہوں۔ اور معزز حاضرین، اہل بیت سے محبت کا تقاضا اس بات کو لے کر کے تاریخ پر کوئی بندہ نظر ڈالے تو اس میں کئی غلطیاں اور کئی غلو کے مختلف ایسے مواقع یا مختلف ایسے واقعات ہمیں دکھتے ہیں کہ جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی اہل بیت کا واسطہ لے کر کے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بغاوت کی گئی، عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا گیا، اور اسی اہل بیت کا نام لے کر کے امت میں وہ بگاڑ پیدا کیا گیا جس بگاڑ کی وجہ سے امت کو کافی نقصان اٹھانا پڑا۔ یہ شیعہ، یہ رافضی جو نام تو اہل بیت کا لیں لیکن اہل بیت سے ان کا کوئی رابطہ نہیں ہے، اہل بیت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ صرف پنج تن پاک کے قائل یا پھر آل علی سے ایک بارہ اماموں کے قائل، جبکہ اسلام، اللہ کے نبی، اہل بیت ہمیں اس کے خلاف تعلیم دیتے ہیں، اس کے برعکس ہماری تعلیمات ہیں، اس کے برعکس اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے، صحابہ کو لے کر کے، تمام صحابہ کو لے کر کے، اہل بیت کو لے کر کے۔ معزز حاضرین، اہل بیت میں سب سے پہلے داخل ہوتی ہیں مائی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، اہل بیت میں سب سے پہلے داخل ہوتی ہیں، اللہ کے نبی کی اولاد کی ماں، اللہ کے نبی کو انہی سے اولاد ہوئی، ان کے علاوہ کسی سے جیتی جاگتی اولاد اللہ کے نبی کو جس کی نسل آگے بڑی ہو نہ ملی۔ یہ اکیلی اللہ کے نبی کی بیوی ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کو اولاد عطا کی تھی، یہ سب سے پہلے داخل ہوتی ہیں۔ اللہ کے نبی ان کا بڑا تذکرہ کیا کرتے، ان کو بڑا یاد کیا کرتے تھے، جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا، جب بھی کوئی بات ہوتی، حضرت خدیجہ کو یاد کر لیتے، ان کے جیسی کوئی آواز سنائی دیتی، خدیجہ یاد آ جاتی، کوئی قربانی ہوتی، قربانی کا کچھ حصہ بھیج کر کے خدیجہ کی سہیلیوں سے دلجوئی کر لیا کرتے تھے۔ بڑی محبت تھی اللہ کے نبی کو، اتنی محبت کہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ، چونکہ وہ بھی ایک عورت تھی، اللہ کے نبی کی بیوی تھی، سو کناپا ایک چیز ہوتی ہے، عورتوں میں ایک قسم کی غیرت ہوتی ہے، وہ غیرت میں آ گئی، اللہ کے نبی کے بار بار تذکرے پر اعتراض کر بیٹھی، اللہ کے نبی ناراض ہو گئے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی بیویاں اہل بیت میں داخل ہوتی ہیں، اور اس کے بعد دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کی سب سے چہیتی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، جن کے تعلق سے بے شمار فضائل قرآن و حدیث میں موجود ہیں، بلکہ وہ اکیلی صحابیہ ہیں جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں 10 آیتیں نازل کر دیں جو قیامت تک پڑھی جائیں گی، قیامت تک پڑھی جانے والی آیتیں اللہ نے نازل کر دیں۔ یہ نبی کریم علیہ السلام کی سب سے چہیتی بیوی تھیں۔ عبداللہ ابن عمر بن العاص نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کو سب سے پسند کون ہیں، سب سے پیارا انسان آپ کے نزدیک کون ہے؟ آپ نے بے ساختہ کہا عائشہ، کہا لوگوں میں کون ہے، مردوں میں کون ہے؟ کہا ابو بکر۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی سب سے چہیتی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اہل بیت میں داخل ہوتی ہیں، بلکہ علماء نے یہاں تک بحث کی ہے کہ حضرت خدیجہ کا درجہ زیادہ بڑا ہے یا عائشہ کا درجہ زیادہ بڑا ہے۔ پھر اس اختلاف کے بعد جو خلاصہ نکل آیا، وہ خلاصہ یہ تھا کہ ابتدائے اسلام میں اللہ کے نبی کو جو مدد کی ضرورت تھی، اللہ کے نبی کو جس تائید کی ضرورت تھی، اللہ کے نبی کو جس سپورٹ کی ضرورت تھی، حضرت خدیجہ نے اللہ کے نبی کا جو ساتھ دیا، اس معاملے میں آپ کا کوئی ثانی نہیں ہے، حضرت خدیجہ سے کوئی آگے بڑھ نہیں سکتا۔ اور اسلام کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام کے انتقال کے بعد جتنی سنتیں حضرت عائشہ سے پھیلی، اللہ کے نبی کی سنت کو جتنا بڑھاوا حضرت عائشہ سے ملا،
حضرت عائشہ نے اللہ کے نبی کی سنتوں کو جتنا پھیلایا، اس مسئلے میں کوئی آپ کا ثانی نہیں ہو سکتا، کوئی آپ کا ثانی نہیں ہو سکتا۔ یہ اسلام کے آخری مرحلے میں سب سے بہترین تھی، وہ اسلام کے اولین مرحلے میں سب سے بہترین تھی۔ یہ تمام اہل بیت میں داخل ہوتی ہیں، یہ تمام اہل بیت میں داخل ہوتی ہیں۔ اور جو شیعہ یا جو روافض اہل بیت کا اقرار کرنے والے، اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرنے والے، اہل بیت سے محبت کے دعوے کا دم بھرنے والے، یہ ان لوگوں سے اپنی برات کا اظہار کریں، اپنی برات کا اظہار کریں، تو یاد رکھیں یہ اہل بیت سے محبت نہیں ہے، یہ اہل بیت سے محبت نہیں ہے، بلکہ حقیقت میں دیکھیں، حقیقت میں دیکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ نواسے جن کے تعلق سے اللہ کے نبی کہا کرتے تھے اللہم انی احبہ، اے اللہ تو گواہ رہنا میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ حسین سے آپ نے کہا، حسن کے تعلق سے آپ نے کہا کہ اے اللہ تو گواہ رہنا میں ان سے محبت کرتا ہوں۔ فاحبہما، اے اللہ تو بھی ان سے محبت کر، اے اللہ تو بھی ان سے محبت کر۔ واحب من يحبهما، اور جو ان سے محبت کرے یا پروردگار اللہ، اے اللہ تو ان سے بھی محبت کرنا۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی کے اس پیارے نواسے کو مارنے والے یہی شیعہ روافض تھے، یہی روافض تھے جنہوں نے اللہ کے نبی کے چہیتے نواسے کو، چہیتے نواسے کو جس کے چہرے پر اللہ کے نبی بوسہ لیا کرتے، اس کو قتل کرنے والے یہی تھے، یہی شیعہ روافض جنہوں نے آج اہل بیت سے محبت کا دم بھرا ہے، اہل بیت سے محبت کا دم بھرا ہے۔ تو معزز حاضرین، اہل السنہ والجماعہ کا مذہب، اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ، ہمارا عقیدہ سب سے درست، سب سے سیدھا عقیدہ ہے کہ ہم تمام اہل بیت کا اقرار کرتے ہیں، تمام اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، تمام اہل بیت سے محبت کا دم ہم بھرتے ہیں۔ اور یہ جو شیعہ روافض کا طریقہ ہے، اہل بیت سے محبت کے نام پر اسلام کو ضرب پہنچانا، اسلام کو نقصان پہنچانا، اسلام کی جڑیں کاٹنا، یاد رکھیں یہ اہل بیت سے محبت نہیں ہے، یہ در حقیقت اہل بیت سے غداری ہے، اللہ کے نبی کے دین سے غداری ہے، اللہ کے نبی کی شریعت سے غداری ہے۔ تو یاد رکھیں معزز حاضرین، اہل بیت سے محبت ایمان کا ایک حصہ ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا ایک حصہ ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے نبی سے، اللہ کے نبی نے جن سے محبت کی ہے ان سے ہمیں اللہ تعالیٰ محبت کی توفیق نصیب فرمائے، اہل بیت کے تعظیم و احترام کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اہل بیت سے حقیقی محبت کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، اہل بیت سے محبت یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی، اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا۔ جب انسان نماز پڑھے، نماز میں تشہد کے لیے بیٹھے تو درود پڑھتا ہے، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ معزز حاضرین، آل محمد کون ہیں؟ آل محمد یہی ہیں، آل محمد اللہ کے نبی کی بیٹیاں ہیں، اللہ کے نبی کی بیویاں ہیں، آل علی ہیں، آل جعفر ہیں، آل عباس ہیں، آل عقیل ہیں، یہ تمام کے تمام نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے آل میں داخل ہیں۔ ہاں ایک مرتبہ ہوا اللہ کے نبی نے حضرت فاطمہ کو، حسن کو، حسین کو، علی کو اپنے قریب کیا، اپنے قریب کیا، چادر اوڑھی اور کہا کہ یہ اہل بیت ہیں، یہ اہل بیت ہیں۔ تو الحمدللہ علی رضی اللہ عنہ سے محبت ایمان ہے، فاطمہ رضی اللہ عنہ سے محبت ایمان ہے، حسن و حسین سے محبت ایمان ہے، اہل بیت سے محبت ہے۔ وہیں پر اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں جہاں پر آپ کی بیویوں کا تذکرہ کیا، جہاں پر آپ کی بیویوں کا تذکرہ کیا، کچھ احکامات دیے، کچھ احکامات دیے، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ۔ قرآن مجید کی آیت ہے، إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ۔ کہ اے بیویو، اے اللہ کے نبی کی بیویو، اللہ نے ان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گھروں میں رہو،
جاہلیت کی عورتوں کی طرح زیب و زینت کر کے باہر نہ نکلو، اور جو تمہارے گھروں میں اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، حکمت کی باتیں ہوتی ہیں، لوگوں کو پھیلاؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم اہل بیت سے گندگیوں کو پاک کر دے، تمہیں پاک و صاف کر دے۔ جس طریقے سے اللہ کے نبی نے اہل بیت حسن و حسین و فاطمہ و علی کو کہا، ویسے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی بیویوں کو اہل بیت میں داخل کیا، اہل بیت کے طور پر ان کو خطاب کیا۔ تو معزز حاضرین، اہل بیت اللہ کے نبی کی بیویاں، اللہ کے نبی کی بیٹیاں، اللہ کے نبی کی آل اولاد اور اللہ کے نبی سے چلنے والی نسل، آل عقیل، آل عباس، آل جعفر اور آل علی سے چلنے والی نسلیں، یہ اللہ کے نبی کے آل میں داخل ہیں، اور اسی کا حکم اللہ تعالیٰ نے اس درود شریف میں دیا، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد۔ تو معزز حاضرین، اہل بیت کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کریں۔ ایسا نہیں ہے ان نواصب کی طرح نہ بنے کہ جس وقت ان فتنہ پروروں نے فتنہ شروع کیا، اہل بیت کے نام پر فتنہ و فساد امت میں پھیلانا شروع کیا، اس وقت ضد میں آ کر کے، ان کے توڑ میں آ کر کے کچھ نواصب پیدا ہو گئے، کچھ ناصبی پیدا ہو گئے، جنہوں نے علی سے نفرت کی، فاطمہ سے نفرت کی، حسن و حسین سے نفرت کی، آل بیت سے نفرت کی، نواصب کہلائے، ناصبی کہلائے۔ اہل السنہ والجماعہ ان نواصب اور ان شیعہ کے درمیان کا مذہب ہے، ان دونوں کے درمیان کا مسلک ہے، جو اہل بیت سے دشمنی نہیں رکھتا، اہل بیت سے نفرت نہیں رکھتا ہے، اہل بیت سے محبت کرتا ہے، اور ان کی طرح غلو بھی نہیں کرتا کہ صرف پنج تن پاک کا قائل ہو کر کے رہے، باقی لوگوں کے تعلق سے غلط غلط باتیں کہنے لگے۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی کے صحابہ کے تعلق سے، اللہ کے نبی کے صحابہ کے تعلق سے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے، اللہ کے نبی کے جو سسر ہیں وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عائشہ صدیقہ کے والد، اللہ کے نبی کے ایک اور سسر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ہماری ماں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد، اور اللہ کے نبی کے داماد عثمان ابن عفان ہیں، بلکہ دو دو بیٹیوں کے داماد عثمان ابن عفان ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد، اور علی بن ابی طالب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد۔ اب جو ان خلفاء سے اپنی برات کا اظہار کرے، جو ان خلفاء سے اپنی برات کا اظہار کرے، اللہ کے نبی کے سسروں سے اپنی برات کا اظہار کرے، اور نعوذ باللہ ان پر کفر کے فتوے لگائے، ان کے تعلق سے بدتمیزی کی بات کرے، وہ کہاں جا کر کے اہل بیت کا محترم ہوگا؟ وہ کہاں جا کر کے اہل بیت سے محبت کرنے والا ہوگا؟ وہ کہاں جا کر کے اہل بیت سے محبت کے دعوے بھرے گا؟ اس کے تمام دعوے جھوٹے ہیں، اس کے تمام دعوے مکر و فریب ہیں۔ اہل سنہ والجماعہ کا مسلک سب سے صحیح مسلک ہے، جو اہل سنہ والجماعہ اس بات کے قائل ہیں کہ اہل بیت سے محبت کی جائے، آل بیت کا احترام کیا جائے، آل بیت کا وہ احترام ہے جو اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتایا ہے۔ تو معزز حاضرین، آل بیت کو پہچاننے کی کوشش کریں، اور ان شیعہ روافض کے دھوکوں میں نہ آئیں۔ یہ دس محرم کہ جس میں غلط قسم کی چیزیں عام کی جاتی ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنائیں۔ آج روزہ ہے، روزہ رکھنا چاہیے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے کا حکم دیا، اس کی فضیلت بیان کی، کہا کہ ایک روزہ رہ جاؤ، آج کا روزہ رہ جاؤ، دس محرم کا روزہ رہ جاؤ، تو اللہ تعالیٰ پچھلے ایک سال کے مکمل گناہوں کی مغفرت کا وعدہ کرتا ہے، ایک سال کے گناہوں کی مغفرت ہوگی۔ اس کے بجائے بدعتوں میں، اس کے بجائے غلط قسم کے کاموں میں، منکروں میں، یا پھر اہل بیت سے محبت کے نام پر اسلام دشمنی میں کوئی بندہ اپنا وقت گزارے، یاد رکھیں یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، شیطانی مکر ہے، اسلام دشمنوں کی سازشیں ہیں جو اسلام کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کو اسلام سے پھیرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں میں غلط قسم کی چیزیں عام کرنا چاہتے ہیں، اہل بیت سے لوگوں میں نفرتیں پیدا کرانا چاہتے ہیں۔ اگرچہ کہ دعویٰ اہل بیت سے محبت کا ہو، لیکن دعوے غلط ہیں، دعوے جھوٹے ہیں۔ اہل سنہ والجماعہ کا مسلک سب سے صحیح مسلک ہے کہ اہل بیت سے ان کا احترام کیا جائے، ان سے محبت کی جائے، اور ان تمام کو قبول کیا جائے جن سے اللہ کے نبی کو محبت تھی، جو اللہ کے نبی کے خاندان میں ہیں، اللہ کے نبی کے آل میں داخل ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اہل بیت کا مقام پہچاننے، ان سے محبت کرنے،
ان کا احترام کرنے اور اللہ تعالیٰ ان کی سنتوں کی ہمیں پیروی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ شیعہ رافضی خبیصوں کے راستے سے ہمیں محفوظ رکھے، نواصب کے راستے سے محفوظ رکھے، صراط مستقیم پر اس مسئلے میں اہل سنہ والجماع کے مسلک پر ہمیں باقی رکھے، ابو بکر صدیق، ابو بکر عمر، عثمان و علی اور تمام صحابہ کے مسلک پر ہمیں چلائے، جن کا مسلک تمام اہل بیت سے محبت تھی، تمام اہل بیت کا احترام تھا اور تمام اہل بیت سے اپنے رشتوں کو جوڑنے کا ایک طریقہ تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق نصیب فرمائے اور ہر قسم کے شر و فتن سے محفوظ رکھے. مسجد حاضرین، اخیر میں ایک اعلان ہے کہ میسور کے قریب ایک شہر ہنسور ہے، ہنسور کے کچھ نوجوان الحمدللہ یہاں آپ کے پاس موجود ہیں. کہتے ہیں کہ چند سال پہلے ہنسور میں توحید کی دعوت کو عام کرنے کے لیے جمعیت کی ایک مسجد قائم کی گئی، اور الحمدللہ اس کے ذریعے دعوت کا کام پھیلا اور احباب جماعت کی بڑھتی ہوئی تعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے جمعیت کے احباب نے دوسری مسجد تعمیر کرنے کے لیے شبیر نگر میں ایک زمین 39,90,000 روپیے میں خرید لی، 5,00,000 روپیے بطور ایڈوانس ادا کر دیے ہیں، بقیہ 34,90,000 باقی ادا کرنے کے ہیں جن کو 2 مہینے کے اندر ادا کرنا ہے. اور یہ حضرات آپ کے پاس ایک امید سے آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اس گھر کی آبادی میں آپ کا بھی کچھ حصہ لگ جائے، تو یہ آپ سے گزارش کرتے ہیں، ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اس اللہ کے گھر کی آبادی کے لیے جتنا دے سکتے ہوں، جو دے سکتے ہوں، احتساب کے ساتھ ثواب کی امید کرتے ہوئے دیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دینے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ دیے ہوئے مال کو قبول فرمائے. معزز حاضرین، دینے کے لیے مختلف شکلیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ بندہ بند مٹھی جتنا ہے دے دے، اور اس کے ساتھ اگر کوئی ایک مسلح خریدنا چاہتا ہے تو 12,000 اس کی قیمت ہے، آدھا مسلح چاہتا ہے 6,000 اس کی قیمت ہے، اور اگر کوئی ایک اسکوائر فٹ لینا چاہتا ہے تو 1,500 روپیے ایک اسکوائر فٹ ہے. تو آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ اس مسجد کی آبادی میں، اللہ کے گھر کی آبادی میں حصہ لگائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے اور غلط کاموں سے ہمیں محفوظ رکھنے کی اپنے آپ کو توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.